والا بشری حافی شراب کے رسیا شراب کے عادی تھے، دھت رہتے نشے میں۔ ایک دن راستے سے گزر رہے تھے، گلی میں دیکھا کہ اللہ کا نام کسی کاغذ پہ لکھا ہوا تھا اور وہ کسی نالی میں وہ کاغذ پڑا تھا۔ انسان جیسا بھی ہو مسلمان، اس کے ایمان کی جو دنیا ہے اس میں کچھ نہ کچھ رونق ضرور رہتی ہے۔ شراب میں دھت حضرت بشر آفی گلی سے گزرتے ہوئے جب اس وہ دیکھا اس کاغذ کو تو اٹھایا، اٹھا کے چوم لیا اور چوم کے اس کو جا کے دھویا اور دھو کے اس کو صاف کیا، صاف کر کے اس کو خوشبودار کر کے کسی بلند جگہ پہ باعزت جگہ پہ اس نام کو رکھ دیا۔ بس نام رکھنے کی دیر تھی، عاطف غیبی سے صدا آتی ہے، بشر حافی تو نے میرے نام کو دنیا میں خوشبودار کیا ہے، میں تیرے نام کو دنیا میں بھی خوشبودار کروں گا، آخرت میں بھی خوشبودار کروں گا۔ مقدر بدل گئے، مقدر کا ستارہ وجہ سریا پہ چلا گیا۔ وہ کیا تھا، کیا کیا تھا، کس کا صلہ ملا تھا، کس بات کے اوپر عنایت ہوئی تھی، وہ یہی ہے جو نماز میں کھڑے ہو کے بڑی رازداری سے کہتے ہو، و تبارک اسموں کا تیرا نام بڑی برکت والا ہے۔